बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। कुछ अहम खबरें हैं अदालतों से। सबसे अहम खबर जो है वो तोशा खाना केस के हवाले से है। उससे भी बड़ी अहम खबर इंतखाबात के हवाले से पाकिस्तान के अंदर, और इनसे भी एक और सबसे अहम खबर जिसके ऊपर पूरी पाकिस्तान की कौम की नज़रें लगी हुई थी, वो ये खबर थी कि जो कैमरा नस्ब किया गया है जो कि खान साहब की रिकॉर्डिंग कर रहा है, उस कैमरे के मकासद क्या है? क्या सिर्फ उनकी तजलील इसका मकसद है या कुछ और मकासद है? कुछ और अहम मकासद हैं, वो मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। सबसे पहले आपको बता दूं कि तोशा खाना केस के हवाले से चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब, जो सिर्फ तकरीबन 20 से 25 दिन के मेहमान रह गए पाकिस्तान के अंदर सुप्रीम कोर्ट के एज अ चीफ जस्टिस, क्योंकि अगले चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब हैं, और चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब जो है वो अपनी रिटायरमेंट से पहले वो तमाम अहम केसेस, अहम मुकदमात को निपटाना चाहते हैं जिनके जरिए तारीख उनको हमेशा याद रखेगी। मगर तारीख उमर अता बंदियाल साहब को इस एक मामले के ऊपर भी याद रखेगी कि पंजाब के अंदर जो इंतखाबात कराने का उन्होंने हुक्म जारी किया था कि 90 रोज के अंदर जो इंतखाब होना था, बाकायदा तारीख दे दी गई थी, और फिर उन्होंने एक तकरीब के अंदर कह दिया था कि मैं अपना फैसला दे चुका, बाकी इंतखाबात अगर नहीं कराए गए तो उसका फैसला तारीख करेगी। एनी हो, उमर अता बंदियाल साहब जो पाकिस्तान के चीफ जस्टिस हैं, बड़े लोग उनको शाबाश दे रहे हैं कि बड़ा जबरदस्त उन्होंने प्रोसीडिंग की। उन्होंने आज इलेक्शन कमीशन के वकील को धो डाला, उसको बात नहीं करने दी गई, सख्त किस्म के सवालात किए गए। मगर मेरे भी कुछ सवालात हैं, वो भी मैं उनके सामने रखूंगी। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो बड़े अहम रिमार्क्स थे उमर अता बंदियाल साहब के, उन्होंने कहा कि जी बादियों नजर में ये तोशा खाना केस के हवाले से जो ट्रायल कोर्ट ने फैसला दिया था उसके ऊपर जो रिमार्क्स हैं चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब के, वो बड़े इंपॉर्टेंट है, बड़ी अहमियत के हामिल है, जिसके बाद पाकिस्तान के अंदर एक उम्मीद की किरण जागी है कि इंसाफ जो है वो होता हुआ भी नजर आएगा। वो कहते हैं कि जी बादियों नजर में ट्रायल कोर्ट का जो फैसला है उसके हवाले से कहा जा सकता है कि वो दुरुस्त नहीं था। इसके अलावा उन्होंने कहा कि जी बहुत सारी खामियां बादियों नजर में इस फैसले के अंदर ट्रायल कोर्ट के, जिसके जरिए से खान साहब को अटक जेल की सलाखों के पीछे भेजा गया, उसमें बहुत सारी खामियां मौजूद हैं। और फिर इसके अलावा उन्होंने कहा कि जी कल हाई कोर्ट को, पहले उन्होंने कहा जी कल हाई कोर्ट को फैसला कर लेने दे, हम परसों इस केस को सुनेंगे और फिर इसके तनाजुर के अंदर जो है ना वो चीजों को आगे बढ़ाया जाएगा। मगर अब ये कि तोशा खाना की जो केस की प्रोसीडिंग है वो कल होने जा रही, 1 से 2 बजे के दरमियान का वक्त मिला है। मुख्तलिफ मुतज़ाद किस्म की चीजें भी सामने आ रही हैं, लेकिन इसके अलावा जो एक और अहम रिमार्क्स हैं वो जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब के हैं। उन्होंने कहा कि जी ट्रायल कोर्ट को इतनी जल्दी क्या थी कि उन्होंने गवाहान को भी पेश नहीं करने दिया गया, हालांकि हक के दिफा जो है पूरी दुनिया में किसी भी मुल्जिम को दिया जाता है, तो ऐसी क्या जल्दी थी कि ट्रायल कोर्ट ने बड़ी जल्दी के अंदर जो है वो ये फैसला सुना दिया। और फिर उन्होंने ये भी एक बड़ा अहम नुक्ता उठाया, उन्होंने कहा कि जी कलअदम शुदा ये फैसला था जिसकी बुनियाद पर दोबारा से फैसला दिया गया, तो इसमें बड़ी बादियों नजर के अंदर खामियां मौजूद हैं, जिसके बाद ये कभी उम्मीद है, इम्कानात है कि तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन है वो अटक जेल से बाहर आ जाएंगे, वो अपने घर चले जाएंगे, उनकी जमानत हो सकती है, उनकी सजा मुअत्तल हो सकती है। ये इस किस्म की जो इतलात हैं वो सामने आ रही हैं। मगर एक अहम चीज जिसके ऊपर फोकस नहीं किया जा रहा, जो ये जाहिर करता है कि जस्टिस आमिर फारूक के खिलाफ जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर रेफरेंस दायर करने के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक पूरा प्लान अपना तैयार किया, तो उसका कोई फायदा नहीं होने जा रहा। उसकी मैं रीजन आपके सामने रख देती हूँ, क्योंकि ये तो वो अहम रिमार्क्स है तोशा खाना के अंदर जो कि खान साहब के हक में दिए गए, मगर कुछ और अहम रिमार्क्स हैं जो कि इस केस की तनाजुर, इसकी नौइयत और इसके आगे वाले आने वाले एजेंडा को जाहिर करता है। इसके अंदर जो अहम बात है वो ये थी कि लतीफ खोसा साहब जो इस पूरे मामले के अंदर खान साहब को प्रेजेंट कर रहे हैं, लतीफ खोसा साहब की बाकायदा तौर पर सरजनिश की गई है चीफ जस्टिस पाकिस्तान की तरफ से। उन्होंने कहा कि जी आप कोई भी बात करते हैं, हर बात के अंदर आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट को लेकर आ जाते हैं, तो ये बड़ा गलत है, इसके ऊपर जो है वो इस तरह से बात नहीं होनी चाहिए, यानी बाकायदा तौर पे एतराज उठाया। तो उस पर खोसा साहब ने कहा कि जनाब आली मुझे बताइए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे अगर मैं एतराज नहीं उठाऊं तो मेरे पास क्या सेकंड ऑप्शन है। जो वो काम कर रहे हैं, जिस किस्म के फैसले दे रहे हैं, जिस तरह से वो तेजी के अंदर लगे रहते हैं, जिस तरह से एक वन साइडेड रोल वो प्ले कर रहे हैं, न्यूट्रल प्लेटफॉर्म पे होते हुए वो जानिबदाराना अपना रोल प्ले कर रहे हैं, तो उस पे बड़े अहम एक लाइन, एक जुमला है चीफ जस्टिस साहब ने बोला। उन्होंने कहा कि जनाब अली आप फैसले को डिस्कस करें, जो फैसला आया उसको डिस्कस करें, जजेस को डिस्कस मत करें। यानी कि ये बात जाहिर करती है कि जस्टिस आमिर फारूक साहब या जस्टिस हमायूं दिलावर, जो जज हमायूं दिलावर है, उसके हवाले से जो पीटीआई सोचती है, जो बात करती है, मुख्तलिफ न्यूट्रल तज्ज़ियाकार जो हैं वो बात करते हैं
کہ کتنا جانبدارانہ انہوں نے اپنا رول پلے کیا ہے. تو یہ کہانی تو ججز سے شروع ہوتی ہے. اگر جج نیوٹرل نہیں ہوگا تو فیصلہ نیوٹرل کس طرح سے آئے گا؟ اسی لیے ججز کے اوپر بات ہو رہی ہے. مگر ججز پر بات کرنے سے آج چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب نے بالکل کلیئر کٹ روک دیا کہ آپ ججز کے اوپر بات نہیں کر سکتے. ہاں، جو ججز فیصلے دیتے ہیں آپ اس کے اوپر بات کر سکتے ہیں. تو آج باقاعدہ انہوں نے ٹھیک ٹھاک جو ہے وہ لطیف کھوسہ صاحب کی سرزنش کی ہے. اب میرا سوال یہ ہے کہ جاتے جاتے چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب ان 25 دنوں میں جو ہے ہر روز ہمیں لگتا ہے کہ آج ایک سینچری کریں گے، پھر ہمیں لگتا ہے نہیں آج سینچری کریں گے، پھر ہمیں کہا جاتا ہے نہیں پرسوں سینچری کریں گے. ایک امید بار بار دلائی جاتی ہے کہ پاکستان کے اندر انصاف کا جو قتل ہو رہا ہے، اس قتل کو روکنے کی جو ذمہ داری ہے وہ اعلیٰ عدلیہ کے ایک چیف کے اوپر ہے. چیف جسٹس صاحب ہر بار پاکستانی عوام کو ایک امید دیتے ہیں، اور جتنے زبردست ان کے ریمارکس ہوتے ہیں، جتنی زبردست وہ پروسیڈنگز کر رہے ہوتے ہیں، اس کے بعد امکانات میں یہ روشن امکانات ہوتے ہیں کہ شاید ایک ایسا فیصلہ آئے گا جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ انصاف کے اصولوں کے اوپر مبنی ہوگا، جس کے اندر عوام مطمئن ہوگی کہ واقعی ہمیں عدالتوں سے انصاف ملا اپنے لیڈر کے لیے یا پی ٹی آئی کے لیے، تحریک انصاف کے لیے، جو لوگ پابند سلاسل ہیں، جو لوگ جبری اٹھائے گئے ہیں، جو لوگ کارکن تھے جن لوگوں کو خدشات کی بنا پر اٹھایا گیا ہے. مگر مجھے پھر بھی بار بار، خدا نہ کرے ایسا ہو، مگر بار بار یہ خدشہ اٹھتا ہے کہ چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب جسٹس کارنیلیس بنتے بنتے پھر جسٹس منیر بن جائیں گے. بالکل اسی طرح سے جیسے پنجاب کے اندر انتخابات کے حوالے سے جسٹس صاحب نے اپنا جو رول پلے کیا تھا، اس کے بعد انہوں نے جو پیشنیٹلی اس کام کو چلایا، پھر جو انہوں نے حکم صادر کر دیے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو، انہوں نے حکم صادر کر دیا الیکشن کمیشن کے علاوہ تمام جگہوں پر کہ جی پنجاب کے اندر انتظامیہ کو بتا دیا گیا، فنڈز کا اجرا کرنے کے لیے گورنمنٹس کو کہہ دیا گیا کہ پنجاب کے اندر جو ہے وہ انتخاب ہوگا. تو وہ مومنٹ تھا کہ ہمیں لگا کہ چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب جسٹس کارنیلیس بن گئے ہیں. مگر پھر ہم نے دیکھا کہ ان کے فیصلے کے اوپر نہ گورنمنٹ نے عمل درآمد کیا، نہ آئینی ادارے نے، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، نہ انتظامیہ نے ان کو معاونت کی، چپ سادے رکھی. بلکہ باقاعدہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب کا جو ایک رائٹ ہے حکم جاری کرنے کا، اس کو چیلنج کر دیا کہ آپ کے پاس رائٹ نہیں ہے. پھر ایک ایسا قانون لایا گیا کہ سارا جو اختیار تھا وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دے دیا گیا. یہاں پر بھی ہمیں لگتا ہے کہ توشہ خانہ کیس کے اندر خان صاحب کے لیے جس طرح سے تیزی کے ساتھ وہ اس کیس کو سن رہے ہیں، نمٹانا چاہتے ہیں، خواہش بھی رکھتے ہیں، اور غلطیاں بھی بتا رہے ہیں الیکشن کمیشن کے وکلاء کو کہ آپ کی کہاں غلطیاں ہیں، پھر یہ بھی بتا رہے ہیں کہ ٹرائل کورٹ کا فیصلہ بادی النظر میں غلط ہے، اس میں بہت ساری خامیاں ہیں. یہاں تک تو سمجھ آتی ہے. مگر یہی مومنٹ تھا کہ جب پنجاب کے اندر بھی جسٹس کارنیلیس بنتے بنتے وہ جسٹس منیر ہمیں لگنے لگے. یہاں پر بھی لگتا ہے کہ 25 دن خوب رش لگا رہے گا، 25 دن خوب سنوائی ہوگی، اور آخر میں ہمیں جسٹس منیر والا ایک رویہ دیکھنے میں ملے گا. خدا کرے کہ میری یہ باتیں غلط ثابت ہوں، مگر ہمیشہ تاریخ اپنے حوالوں سے جانی جاتی ہے، ہمیشہ کوئی شخص اپنے ماضی کے حوالوں سے جانا جاتا ہے، اور چیف جسٹس یا کوئی بھی جج اپنے ماضی کے فیصلوں سے اپنی شہرت کو لے کر آگے بڑھتا ہے. تو اب دیکھنا یہ کہ اس کے اندر چیف جسٹس یا ان کا جو بینچ ہے یا دیگر ججز ہیں وہ اپنا کیا رول پلے کرتے ہیں. اور جو ایک اور عام خبر ہے الیکشن کے حوالے سے اور کیمرہ کی ریکارڈنگ کے حوالے سے، وہ ساری سامنے آ گئی ہے کہ کیمرے کی ریکارڈنگ کیوں ہو رہی ہے. کیمرے کی ریکارڈنگ کیوں ہو رہی ہے وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. خان صاحب کے بیرک کے بالکل سامنے جو کیمرہ ان کی نقل و حرکت کو ریکارڈ کرتا ہے، ان کی ایک ایک حرکت اس کیمرہ کے اندر ریکارڈ ہوتی ہے. 24 گھنٹے 24/7 وہ کیمرہ کام کرتا ہے. اب اس کے اندر جو ریکارڈنگ ہوتی ہے، اس ریکارڈنگ سے یہ مقصد نہیں ہے کہ اس سے خان صاحب کی تذلیل کے لیے کسی بھی لمحے، کسی بھی وقت یا آئندہ آنے والے مستقبل میں استعمال کیا جائے گا، بلکہ اس کیمرہ کی ریکارڈنگ جو ہے وہ ماہر نفسیات ہیں کچھ، ان کو بھیجی جاتی ہے. وہ ماہر نفسیات جو ہیں اس ریکارڈنگ سے خان صاحب کی ایک ایک موومنٹ کا جائزہ لیتے ہیں، اور پھر سر جوڑ کر بیٹھتے ہیں اور پھر بتاتے ہیں کہ خان صاحب کب ڈپریشن میں تھے، کیا وہ واقعی ڈپریشن میں ہے یا نہیں ہے، کیا وہ اس ڈیل کو یا اس پیشکش کو قبول کر لیں گے جس کی آفر انہیں بار بار دی گئی ہے. اور اطلاعات ہیں کہ جیل کے اندر 2 مرتبہ ان سے بہت اہم لوگوں نے مذاکرات بھی کیے ہیں، آفر بھی کی ہے. اب وہ اس کیمرہ کی ریکارڈنگ ماہر نفسیات کو بھیج کر یہ سمجھنے کی کوشش کی جاتی ہے
کہ خان صاحب کیا واقعی تیار ہو جائیں گے باہر جانے کے لیے؟ خان صاحب کیا پارٹی سے علیحدہ ہونے کے لیے تیار ہو جائیں گے؟ کیا خان صاحب اپنی گرفتاری پر پریشان ہے؟ کیا خان صاحب کا مورال ڈاؤن ہو گیا ہے؟ کیا خان صاحب باہر نکل کے زیادہ خطرناک ہو جائیں گے؟ تو یہ کیمرے کی جو ریکارڈنگ ہے اس کا اصل کھرا نکلا ہے ماہر نفسیات کے پاس. چند ایسے لوگ ہیں جن کو یہ ریکارڈنگ بھیجی جاتی ہے. اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کے انتخابات کے حوالے سے بڑی اہم خبر یہ ہے کہ خان صاحب کو کل الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 2 بجے بلا لیا. مگر اس کے اوپر میں آپ کو ایک لطیفہ سنا دیتی ہوں. کل خان صاحب کو 2 بجے بلا لیا گیا ہے، مگر 100% اس بات کا قوی امکان موجود ہے کہ کہا جائے گا کہ خان صاحب کو سیکیورٹی رسک ہے، ان کی جان کو خطرات ہیں، ویڈیو لنک کے ذریعے کر لیں اور پھر آخر میں ویڈیو لنک کے ذریعے بھی شاید ان سے بات چیت نہ کرائی جا سکے، کیونکہ اب یہ گیم پلان بنایا جا رہا ہے کہ کسی طرح سے پی ٹی آئی کو بلے سے فارغ کیا جائے جو ان کا انتخابی نشان ہوتا ہے، اور اس کے لیے پی ٹی آئی فائٹ بھی کر رہی ہے. دوسری طرف الیکشن کمیشن کے اندر ایک خط موصول ہوا ہے چیف الیکشن کمشنر کے نام سکندر سلطان راجہ کے نام، جو کہ پریزیڈنٹ عارف علوی صاحب نے بھیجا ہے. اور اس کے اندر جو متن شامل ہے اس میں کہا گیا ہے کہ آئین یہ اختیار دیتا ہے کہ 90 روز میں الیکشن ہونے چاہیے. تو نئی حلقہ بندیوں کی آڑ میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کیسے اپنے تئیں کو فیصلہ کر سکتا ہے؟ آج یا کل یہ ملاقات ہونے جا رہی ہے، اب دیکھتے ہیں کہ اس ملاقات کے اندر سے کیا نکلتا ہے. مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.